بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآنی وظائف اور مسنون دعاؤں کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ایسا وظیفہ کہ ہر دعا قبول ہونے لگے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کی رات کو آنکھ کھلے اور وہ یہ دعا پڑھ لے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، الحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ اکیلے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، بادشاہی اسی کی ہے اور اسی کے لیے سب تعریف ہے، اور وہ ہر چیز پر کامل قدرت رکھتا ہے۔ سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، اور اللہ پاک ہے، اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے، اور اللہ کی مدد کے بغیر نہ برائی سے بچاؤ ممکن ہے اور نہ ہی نیکی کی طاقت۔ پھر اس کے بعد وہ یہ دعا کرے، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی۔ یا کوئی اور دعا کرے تو اس کی دعا قبول کر لی جاتی ہے، اور اگر وضو کر کے وہ نماز پڑھے تو اس کی نماز بھی قبول ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔